पानी की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर पीपल की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर बड़ की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर मंदिर बनाकर उसमें टल्ली खड़काए तो काफिर, हिंदू उसमें बुत रखकर उसको सजदा करे तो काफिर। और तुझे खुली इजाजत है, डंडियों को पूजता फिर, जालों को पूजता फिर, पीपल और बड़ को पूजता फिर, खुइयों और दरियाओं के पानी को पूजता फिर, सूरज और चांद को पूजता फिर, किसी पीर की कब्र को पूजता फिर, तेरे लिए खुली छुट्टी है। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और इमोशनल कर देने वाला बयान लेकर के हाजिर हुआ हूँ। उस बयान को फरमाने वाले हैं हज़रत क़ारी हनीफ मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह। अगर आपने इस बयान को पूरी ध्यान तवज्जो के साथ सुन लिया तो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में ज़रूर तब्दीली आ जाएगी। तो चलिए नाज़रीन किराम इस बयान को हम स्टार्ट करते हैं और सुना रहे हैं, बतला रहे हैं कुरान करीम में इन वाक़यात को जिक्र करके लोगों, तुम किसी की चमक पे मर जाते हो, किसी की धमक पे मर जाते हो, किसी के लिबास पे मर जाते हो, किसी के टोटके पे मर जाते हो, किसी के टोने पे मर जाते हो, किसी की शोभदाबाजी पे मर जाते हो। और तुम क्या हो? मेरी नबूवत जेल में है, जब तक मैं ना निकालूं निकालने वाला कोई नहीं। तो ये है ना, अगर जरा सा काम किसी के नाम लेने से हो गया, उम्र भर के लिए तेरा हाजत रवा और मुश्किल कुशा बन गया। करना खुदा में है। अगर तेरी मुरादों को पीर पूरी करता है, फकीर पूरी करता है, मजार वाला पूरी करता है, तो फिर ये करोड़ों हिंदू उनकी मुरादों को पीपल पूरी करता है, बड़ पूरी करता है, जांड पूरी करता है, मंदिर पूरी करता है, गंगा का पानी उनकी मुरादों को पूरी करता है। वो भी तो यही कहते हैं कि खुदा ने इनको अपना बना लिया, ये खुदा के देवता हैं। समझ नहीं आती। अगर हिंदू पानी की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर पीपल की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर बड़ की पूजा करे तो काफिर, हिंदू अगर मंदिर बनाकर उसमें टल्ली खड़काए तो काफिर, हिंदू उसमें बुत रखकर उसको सजदा करे तो काफिर। और तुझे खुली इजाजत है, डंडियों को पूजता फिर, जालों को पूजता फिर, पीपल और बड़ को पूजता फिर, खुइयों और दरियाओं के पानी को पूजता फिर, सूरज और चांद को पूजता फिर, किसी पीर की कब्र को पूजता फिर, तेरे लिए खुली छुट्टी है। कुछ इंसाफ करो अपने लिए, खुदा भी क्या कहता होगा। तेरी बीवी है, तू खामिंद है, तेरा भाई होगा वो उसके कपड़े धो सकती है, वो उसको खाना पका करके दे सकती है। तेरा कितने ही जिगरी दोस्त हो, रिश्तेदार हो, खाना पकाएगी, बिस्तर बिछा देगी, खाना पका करके दे देगी, कपड़े धो देगी, चाय बनाएगी, अच्छे अच्छे खाने पका करके दे देगी। तू बड़ा खुश होगा, मेरे दोस्त की खिदमत की है, मेरे रिश्तेदार की खिदमत की है, मेरी इज्जत का साथ दिया है। अगर तुझे ये पता चल जाए कि आंख मिलाई है तो तू या खत्म हो जाएगा या उसे खत्म कर देगा। क्यों? तू कहेगा खाना और चीज है, पीना और चीज है, कपड़े बिछाना धोना और चीज है, खातिर तवाज़ो और चीज है, लेकिन तेरी इज्जत, तेरी आबरू, तेरा बदन ये मेरा हक है, मेरे सिवा तेरी आंख किसी को ना देखे। और तू तो ये चाहता है, खुदा ये नहीं चाहता कि खाए मेरा, पिए मेरा, पहने मेरा, जवानी मैंने दी, औलाद मैंने दी, तंदुरुस्ती मैंने दी, और सजदा गैर को करे। खुदा को गुस्सा नहीं आता। जनाजे की नमाज पढ़ते, जनाजा वली का या गौस का या कुतब का या अब्दाल का, मोमिन का, मुसलमान का, जनाजा सहाबी का क्यों ना हो, जनाजा ताबा ताबीन का क्यों ना हो, जनाजा वली का हो, मुजतहिद का हो, मुजद्दद का हो, पीरानी पीर रहीमहुल्लाह का जनाजा हो, शेख अब्दुल कादिर रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो, खाजिब ख्वाजा बाकी बिल्ला का जनाजा क्यों ना हो, बहाउल हक ज़करिया मुल्तानी रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो, शाहरुख आलम रहीमहुल्लाह का जनाजा क्यों ना हो। फरमाया मेरे बंदे जनाजे की नमाज पढ़। इलाही क्या पढ़ूं? फरमाया अल्लाहु अकबर कह के नियत बांध ले, सुबह
सुभानक अल्लाह पढ़ सकता है, दुरूद शरीफ पढ़ सकता है, اس کے لیے دعا کر سکتا ہے, قرآن پڑھ سکتا ہے, دعائیا کلمات پڑھ سکتا ہے. الہی رکو کروں, فرمایا خبردار اگر سر جھکایا. درود شریف پڑھ, سبحانک اللہم پڑھ, اللہم اغفر لحینا و میتنا پڑھ, اللہم اجعلہ لنا اجعلہا لنا پڑھ, ربنا آتنا فی الدنیا پڑھ, اور دعائیا کلمات پڑھ. الہی ہے تو اس کا بھی نام نماز. نماز میں تو جمعے میں سجدے کیا کرتا ہوں, میں تو عصر کی نماز میں رکوع سجدہ کرتا ہوں, مغرب عشاء فجر کی نماز میں سجدہ کرتا ہوں, تہجد اشراق کی نماز میں سجدہ کرتا ہوں, چاش توابین کی نماز میں سجدہ کرتا ہوں, تحیۃ الوضو کی نماز میں سجدہ کرتا ہوں, عیدین کی نماز میں سجدہ کرتا ہوں. فرمایا ٹھیک ہے, وہ نمازیں میری ہیں اور یہ بھی دعا تو مجھ سے ہو رہی ہے, مگر سامنے ابدال رکھا ہوا ہے, سامنے جنازہ قطب کا ہے, سامنے جنازہ غوث کا رکھا ہوا ہے, سامنے جنازہ پیران پیر کا ہے. خبردار اگر سر جھکایا, رکوع نہیں کرنا, سجدہ نہیں کرنا. اللہ میاں بے نیاز ہے, عالم الغیب ہے, جانتا تھا کہ یہ لوگ اگر نماز جنازے میں سجدہ کرا دیا تو یہیں سے دلیل پکڑ کے بیٹھ جائیں گے. فرمایا جھکنا نہیں, نیت کھڑے ہو کے باندھ اور کھڑے کھڑے سلام پھیر کے ایک طرف ہٹ جا. اے اللہ کے نبی, ہمیں ایسی نماز جنازہ سکھا جو بیٹھ کے سلام پھیرے. فرمایا خبردار, کھڑے کھڑے پڑھ اور کھڑے کھڑے سلام پھیر دو. رکوع نہیں کرنا, سجدہ نہیں کرنا, کتنے بڑے ولی کا جنازہ کیوں نہ ہو. الہی سجدہ نہیں کرنے دیتا. فرمایا ہاں, شرک کی بیماری نہ لوگوں میں پڑ جائے. یہ تیرا سر میرے لیے ہے, میں تیرے لیے ہوں. یہ تیری پیشانی, یہ تیرا ماتھا میری چوکھٹ کے سوا اور کہیں نہ جھکنے پائے. اب اللہ میاں پوچھتا ہے کہ جب ولی کا, قطب کا, غوث کا جنازہ سامنے رکھا ہوا تھا تو میں نے جھکنے نہ دیا, اور جب وہ 4 گز زمین کے اندر چلا گیا اب سجدے کرتا پھرتا ہے, تیری مرضی ہے. آنکھوں کے سامنے تھا تو میں نے نہیں سجدہ کرنے دیا, رکوع نہ کرنے دیا, اور اب جب وہ 4 گز زمین کے اندر چلا گیا اب سجدے کے قابل ہو گیا. فرمایا عقل کر, کچھ اپنی عقل کا علاج کر. تو خدا بند کریم نبوت کی واقعہ سنا کر کے بتلا رہے ہیں, اے میرے یوسف گھبرانا, یہ تمام چیزیں آنی جانی ہوتی ہیں. نبوت کا بڑا حوصلہ ہے. کہنے لگے او یوسف جیل خانے میں سڑ کے مر جائے گا. فرمانے لگی جا مجھے جیل خانہ محبوب ہے, احب السجن مما یدعوننی الیہ. میں جیل خانہ منظور کرتا ہوں, میں قید منظور کرتا ہوں. اللہ میاں تمہیں بھی تو کبھی پوچھے گا, او ظالمو کم سے کم مقدمہ نہ چلایا ہوتا, جج نہ بٹھایا ہوتا, فیصلہ نہ کرایا ہوتا. تم نے سب کچھ کرنے کے بعد جب مجھے جیل میں ڈالا تو تکلیف ہو رہی ہے. اور قرآن کریم نے یہ بھی بتا دیا کہ بادشاہوں کی عادت ہوا کرتی ہے, اپنے عیبوں پہ پردہ ڈالا کرتے ہیں. اپنی گھر والی کا عیب لوگوں کے سامنے کیسے ظاہر کرے کہ یہ فریفتہ ہوئی پھرتی ہے, یہ دیوانی ہوئی پھرتی ہے. پیغمبر کو جیل میں ڈال دیا اپنی آبرو بچانے کے لیے. سیدنا یوسف علیہ السلام جیل میں پڑے ہیں, 2 قیدی اور بھی ساتھ رہتے ہیں. انہوں نے خواب دیکھا, ایک نے یہ دیکھا کہ میں شراب نچوڑ کر اپنے بادشاہ کو پلا رہا ہوں, دوسرے نے خواب دیکھا کہ میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا رکھا ہوا ہے, پرندے اس میں سے ٹوکریاں اٹھا کر کے لے جا رہے ہیں. قرآن کریم کی آیتوں کا ترجمہ ہے یہ, ارانی آسر خمرا,
ایک نے خواب دیکھا میں اپنے بادشاہوں کو گلاس بھر بھر کے شراب پلا رہا ہوں. وقال الآخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تاکل الطیر منه نبئنا بتاویلی انا نراک من المحسنین. اے یوسف تو بڑا نیک آدمی معلوم ہوتا ہے, تو بڑا حسین و جمیل ہے, کیا کہنا تیرے حسن و جمال کا, تیری تقوی اور پرہیزگاری کا. ان غریبوں کو کیا پتا کہ یہ تو پیغمبر ہے, کہ ہم نے خواب دیکھا ہے, ہمارے خواب کی تعبیر تو بتا. فرمایا یاد رکھو یہ جو شراب پلانے والا خواب دیکھنے والا ہے یہ تو رہا ہو کے جائے گا اور بادشاہ کے گھر میں اس کو نوکری ملے گی اور یہ اسے شراب پلایا کرے گا. اور جس نے خواب دیکھا کہ میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا رکھا ہوا ہے اور پرندے اٹھا اٹھا کر کے لے جا رہے ہیں, اس کو پھانسی لگے گی, اس کے سر کے اندر سے بوٹیاں نوچ کر پرندے لے جائے گا. میں نے عرض کیا تھا پچھلے جمعے کو من تعویل الاحادیث, خداوند کریم فرماتے ہیں میں نے یوسف علیہ السلام کو خواب کی تعبیر کا بہت بڑا علم دیا تھا. خدا کہتا میں نے دیا تھا, یوسف علیہ السلام کہیں اور سے اٹھا کر کے نہیں لائے, میں نے علم دیا تھا. اب وہ دونوں وہاں سے نکلے, ایک کو پھانسی ہو گئی اور ایک جب نکلنے لگا تو خواب سے یہ پتہ تو چل گیا تھا کہ یہ بادشاہ کے قریب رہا کرے گا. ہائے لوگوں مصیبتیں آدمی کو توڑ دیا کرتی ہیں, جس پہ مصیبت پڑتی ہے وہی جانتا ہے. حوادثات کے تھپیڑے انسان کو مجبور کر دیتے ہیں, کبھی کبھی کچھ گھبرا بھی جاتا ہے. جب مصیبت پہ مصیبت آیا کرتی ہے نا پھر خدا ہی سنبھالا دے تو آدمی سنبھلتا ہے, ورنہ ڈوبتا چلا جاتا ہے. سیدنا یوسف علیہ السلام نے اتنا سا اس کو کہہ ڈالا, فرمایا او جانے والے اذکرنی عند ربک. پیغمبر کو توحید سے بڑا پیار ہوتا ہے. جب دیکھا نا کہ ان کو تعبیر پوچھنے کا مجھ سے مطلب پڑ گیا, فرمایا تعبیر پھر بتاؤں گا, پہلے میری بات سنو, پہلے میری بات سنو. فرمایا یا صاحب السجن, اور میری جیل کے ساتھیوں اور میری قید کے ساتھیوں اور میری کوٹڑی کے ساتھیوں, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. اندازہ لگاؤ, انہوں نے خواب کی تعبیر پوچھی, یوسف علیہ السلام توحید سکھا رہے ہیں. فرمایا یاد رکھو جو بھی کوئی پتا حرکت نہیں کر سکتا, کوئی ذرہ حرکت نہیں کر سکتا, پانی کا قطرہ نہیں حرکت کر سکتا جب تک اس مالک کائنات کا حکم نہ ہو جائے. اذکرنی عند ربک, اپنے بادشاہ سے کبھی میرا ذکر تو کرنا. ظالمہ بے گناہ ثابت کر کے جیل میں ڈالا ہوا ہے, جرم تیری بیوی کا, قصور عورتوں کا, جیل میں کاٹوں. عورتیں ہوا بھاگتی پھرتی ہیں, بنگلور کوٹھی اور محلوں میں دندناتی پھرتی ہیں. میں بے گناہ, میں بے قصور, میں یہاں پر بے خطا پڑا ہوا ہوں. اذکرنی عند ربک, اور کبھی کسی بات کو چلا کر میرا ذکر تو کرنا. تمہیں کیا پتا ہے نبی کی چھوٹی سی بات کو بھی اللہ پکڑتا ہے, نمائندہ ہے نا خدا کا. فرمایا میرے یوسف گھر والوں نے مارا, کنویں میں پھینک کے چلے گئے, قافلے والوں نے نکال کے ٹکوں میں بیچ دیا, عزیز مصر کی بیوی نے جال ڈالا آبرو لوٹنے کا, جیل خانے میں ڈال رکھا ہے, اور پھر عدالت بٹھائی, فیصلہ ہوا, پھر بھی جیل میں انہوں نے ڈال رکھا ہے. او میرے یوسف ظالموں کے سامنے فریاد کیوں کی؟ مجھے بھی تو پتا ہے کہ آپ جیل میں ہیں. جس نے جیل میں ڈالا اپنی آبرو کو بچانے کے لیے اسی کے سامنے پھر فریاد کرتے ہو. پتا چلا کہ ظالم کے سامنے فریاد کرنا بھی گناہ
गुनाह अजीम है और उस पर फरियाद का असर भी कुछ नहीं हो सकता। नबी की खुदाबंद करीम, हालांकि ये कोई गुनाह की बात नहीं थी। आज हम तो खुदा जाने कितने वास्ते बनाए फिरते हैं, कितने हमने वास्ते डाल रखे हैं, कितने हमने तरीके बना रखे हैं अल्लाह मियां तक जाने के लिए। अल्लाह मियां नाराज हो गया, और मेरे यूसुफ तुम जेल में हो, मैं अरस में हूं, मैं देख रहा हूं, हर जगह से तुम्हारी हिफाजत कर रहा हूं, तुमने बादशाह को फरियाद क्यों की? जाओ 7 वर्ष तक मैं तुम्हारी कैद और बढ़ाता। किसी गैर को सजदा नहीं किया, किसी गैर के सामने दामन नहीं फैलाया, झोली नहीं फैलाई, सिर्फ इतनी सी बात कही है, उज़्कुरनी इंदा रब्बिक, जरा जिक्र तो करना, कभी शराब पिलाते पिलूते उठते बैठते बात चला करके कभी मेरा जिक्र तो कर देना। आवाज आई, ओ मेरे यूसुफ, मैं अरश पे तेरा हर वक्त जिक्र करता हूँ, तू अपना जिक्र जालिम की मजलिस में क्यों कराता है? नबी मेरा हो, पैगंबर मेरा हो, मैंने तुझे भेजा है उनके सामने। उस मुलाजिम को अल्लाह मियां कहते हैं शैतान ने बुला दिया। 7 बरस फिर हो गए जेल में पड़े पड़े। अजीज मिस्र ने ख्वाब देखा कि 7 गाय पतली दुबली लागिर बड़ी कमजोर हैं, चल भी नहीं सकती, और 7 गाय बड़ी मोटी फरबी तकड़ी हैं, और वो उन मरियल गायों को, वो उन पतली गाय जो है उनको खा रही हैं। अजीज मिस्र ने ये ख्वाब देखा। मोहम्मद इब्न सीरीन रहीमहुल्लाह बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, ख्वाब की ताबीर के बारे में वो बहुत मशहूर थे। उनके जमाने में किसी ने ख्वाब देखा कि मैं आके कहने लगा, हजरत मैंने ख्वाब देखा है, ख्वाब में सफेद सफेद अंडे खाता हूं। अच्छा बैठ जा, और चुपके से एक आदमी को इशारा किया कि पुलिस वाले को बुला के लाओ। वो सिपाही आगे, उन्होंने कहा पकड़ के ले जाओ इसे। कहने लगा, हजरत ये खूब रही, आया ख्वाब पूछने था और हथकड़ी मुझे लगी हुई है, आपके दरबार से हथकड़ी लग के चल रही है। फरमाया ख्वाब यूं ही नहीं देखा, कफन चुराता है मुर्दों के, कफन उतारता है। मोहम्मद इब्न सीरीन के पास एक और आदमी आया और कहने लगा, हजरत सर्दी, कभी कभी ख्वाब की ताबीर मौसम के एतबार से भी होती है। कहने लगा, हजरत मैंने ख्वाब देखा, सर्दी का मौसम था, मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। फरमाया खोद के देख, खजाना मिलेगा। चुनाचे उसने जमीन खोदी तो नीचे से सोना मिला। और गर्मी के मौसम में एक शख्स ने ख्वाब देखा कि मेरी चारपाई के नीचे आग जल रही है। तो मोहम्मद इब्न सीरीन रहीमहुल्लाह ने फरमाया, जल्दी कर, बाल बच्चा बाहर निकाल ले, मकान गिरने वाला है। चुनाचे उसने निकाला तो धड़ाम से मकान गिर गया। इमाम अबू हनीफा सबकैद रहमतुल्लाह अलैह, इनके जमाने में एक आदमी ने ख्वाब देखा, नऊज़ुबिल्लाह नऊज़ुबिल्लाह, एक आदमी ने ख्वाब देखा, नऊज़ुबिल्लाह, जब मैं कुरान करीम पे नऊज़ुबिल्लाह पेशाब करता हूं। बड़ा रोया, इलाही मैं ऐसा शकीउल कल्ब बनूंगा, ऐसा संग दिल बनूंगा, इतना कमीना बन जाऊंगा, मैं ऐसा लानती बनूंगा कि ये काम भी करने लगूंगा। ये मैंने क्या देखा है? रोए बेचारा, रोए बेचारा। इमाम अबू हनीफा की खिदमत में हाजिर हुआ रहीमहुल्लाह, और जुबान से कह न सके, रोते रोते उसका दम निकल आ जाए, बड़ी मुश्किल से जिक्र किया। तो इमाम साहब फरमाने लगे, खामोश हो जा, रो ना, तुझे मुबारक हो, तुझे मुबारक हो। पूछा कि इसी रात में तू अपनी बीवी के पास गया था? कि जी हां। फरमाया, परवरदिगार आलम आज के नुत्फे से एक लड़का तुझे अता करेगा, और इशारा इस तरफ है कि वो कुरान करीम का हाफिज बनेगा। तो जब परेशान बादशाह बैठा था, वही मुलाजिम जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास कैद काट के आया था, बादशाह कहने लगा, कैसी तबीयत है? कि मैं बड़ा हैरान हूं, बहुत मुस्तरब और सरगर्दा हूं, बड़ा परेशान हूं, मैंने ख्वाब देखा, उसकी ताबीर बताने वाला कोई नहीं। कहने लगा, ओहो
लो जी मुद्दत गुजर गई। हाय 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 हाय, मैं जेल में था ना जी, मेरी कोठरी में एक कैदी था, हमने ख्वाब देखा था, उसने ताबीर बताई, रब्बे जुल जलाल की कसम लफ्ज ब लफ्ज वही हुआ जो उसने बताया था। बेहतरीन ताबीर जानने वाला तेरे जेल खाने में कैदी मौजूद है। बादशाह सटपटाया, कहने लगा उसका नाम क्या है? उन्होंने कहा जी नाम क्या बताऊं, शक्ल पूछो तो बता नहीं सकता, जमाल पूछो तो बयान नहीं कर सकता, हाँ कमाल पूछो तो बता नहीं सकता, बहुत खूबसूरत आदमी है, जेल में रोशनी रहती है उसके हुस्न जमाल की वजह से। उसने कहा नाम तो ले, कहने लगा उसका नाम यूसुफ है। पसीने आ गए माथे पे कि बल्ले बल्ले मेरे घर में ही आग लगा दी। ऐसे का नाम लिया जिसको निकालना भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। हमने तो अपनी आबरू पे हाथ फेरा था, हमने तो उसकी इज्जत पे डाका डाला था, हमने तो बेगुनाह साबित करके जेल में डाला हुआ है, ये तो मेरी बीवी का मसला सामने आएगा लोगों के। उन्होंने कहा देख लो जी हमने पता बता दिया आपको, ताबीर बताएगा आपको 16 आने। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास इत्तला भेजी, चलो जी आपको बादशाह ने बुलाया है। अल्लाह अल्लाह, मेरे तेरे जैसा होता ना कपड़े भी ना चुकदा। अच्छा जी, सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, बादशाह ने बुलाया, बल्ले बल्ले बल्ले, भाग पड़ते। नबी का बड़ा हौसला होता है। फरमाया क्यों, बादशाह को क्या तकलीफ हुई? 14 साल गुजर गए बेगुनाह होकर जेल में कैद काटते हुए, आज मेरी बादशाह को क्या जरूरत पड़ गई? इत्तला देने जो गया था ना बुलाने की, उसने कहा बादशाह ने ख्वाब देखा है, उसकी ताबीर पूछना चाहता है। फरमाया हाँ वक्त आ गया। फरमाया जाओ जाओ, इधर हम कैद काटते हैं या ताबीर बताते हैं? हम नहीं बताते, जाओ यहां से। और बादशाह को कहो मैं नहीं आता। उसने जाकर के बादशाह को कहा कि जी वो कैदी तो बड़ा सख्त हो रहा है जी। उसने कहा क्यों? कि वो कहता जाओ जाओ मैं कैद काटता हूं कि ताबीर बताता हूं। कभी कभी हो जाता है ऐसा भी, अपना मतलब जो पड़ गया। फरमाया आ यूसुफ बाहर आ जा, मुझे ताबीर बता दे वरना मैं मरता हूं। फरमाया एक ही सूरत है, उन उंगलियां हाथ काटने वाली औरतों को इकट्ठा करो, उन तमाम औरतों को बुलाओ जिन्होंने मकर किया था, जिन्होंने हीला किया था, जिन्होंने नबूवत की आबरू पे डाके डालने की कोशिश की। वो जेल के सदर दरवाजे पे खड़ी होकर ऐलान करे कसूर हमारा, गुनाह हमारा, जुर्म हमारा, यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह है, तब मैं बाहर निकलूंगा। हो गया, कहने लगी चली जा, जरा सी देर के लिए चली तो जा। उन्होंने कहा मैं नहीं जाती। उन्होंने कहा देख फिर मेरी शहनशाहियत तो नहीं रहती। उन्होंने कहा बाहर में जाए तेरी शहनशाहियत, मैं बदनाम होने क्यों जाऊं? कसूर तो सारा मेरा है, मैं नहीं जाती। हम छोटे छोटे लोग जो हैं वो तो औरतों को खल्ले से मनाते हैं, बड़े बड़े मिन्नत किया करते हैं। आपका जो सादे से आदमी है ना जट किस्म के, जरा सी बात तो मारा रख के थप्पड़ हो गिरी सीधी हो। बड़े बड़े लोग जरा तरला किया करते हैं, कहने लगा देखो ना मर रहा हूं, मेरे लिए जरा चली चलो कोई बात नहीं। बड़ी मुश्किल से मनाया। कहने लगे अच्छा जाऊंगे तो सही, कहूंगी कुछ नहीं। उन्होंने कहा वहां जाएगी लड्डू खाने फिर? औरतें हैं, मर्द हैं, अपने हैं, पराए हैं, सबके सामने आई और आके कहने लगी क़ालत इम्राअतुल अज़ीज़िल आल, क़ालत इम्राअतुल अज़ीज़िल आल हसल हक़ अना रावतुहु अन नफ्सिही व इन्नहु लमिन सादिक़ीन। और मिस्र वालों और औरतों, मर्दों और गुलामों और छोटे बड़े तमाम के तमाम सुन लो, कसूर मेरा, जुर्म मेरा,
خطا میری، میں دیوانی ہو گئی، میں فریفتہ ہو گئی، میں مر مٹی، قصور سارا میرا، اور میں اعلان کرتی ہوں یوسف جیسا پاک دامن اس زمین پہ آج تک کوئی آیا ہی نہیں۔ ایسا پاک دامن مشکل سے کوئی آیا ہوگا زمین پہ جیسا یوسف علیہ السلام ہے۔ اعلان کرتی ہوں پھانسی لگاؤ، ذلیل کرو، بے عزتی کرو، کچھ بھی ہو، اور نبوت کی صفائی دینے کے لیے چل کر آئی۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا میں گیٹ پہ کھڑے، فرمایا میں اب میرے کچھ اور شرائط ہیں۔ مصر نے خواب دیکھا، تعبیر کے لیے بے قرار اور بے چین ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل سے باہر نکالا، اور جب تعبیر بتلائی تو بادشاہ کہنے لگا کہ پھر میں تخت شہنشاہی پہ بیٹھنے کے قابل ہی نہیں، آپ ہی حکومت فرمائیں۔ یوسف علیہ السلام تخت شہنشاہی پہ تھے، سر پہ تاج نبوت ہے، پیروں کے نیچے تخت شہنشاہی ہے، اور جیب کے اندر مصر کے خزانوں کی کنجیاں موجود ہیں۔ خداوند کریم نے سمجھا دیا، بتا دیا، او میرے یوسف دیکھو میں وہ بے نیاز ہوں، اللہ اکبر، کنویں سے نکال کر مصر کے بازار میں پہنچایا، اور مصر کے بازار سے نکال کر جیل میں پہنچایا، اور جیل سے نکال کر تخت شہنشاہی پہ بٹھا دیا۔ اور میرے جیسا اور آپ جیسا اگر کوئی ہوتا تو خدا جانے کتنی آکڑ کرتا۔ اللہ کا پیغمبر بڑے حوصلے کا مالک ہوتا ہے۔ نبوت پہ اگر داغ آ گیا تو پھر نبوت کا آئے گی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کے سر کے اوپر تاج نبوت ہے، تخت شہنشاہی حکومت فرما رہے ہیں۔ ایسے وقت میں بھی اللہ پاک کی حضور میں عاجزی کرتے ہیں، انکساری کرتے ہیں، مالک کائنات کی بے نیازیوں کو دل و تسلیم کرتے ہیں، حالات سے تسلیم کرتے ہیں۔ اللہ پاک کی حضور میں دامن پھیلا دیا، جولی پھیلا دی۔ خداوند کریم نے اپنا فضل فرمایا، اس کے فضل کی قدر کی، اس کے انعام کی قدر کی، اور دعا مانگتے ہیں رب السماوات والارض فاطر السماوات والارض، اور زمین و آسمان کی پیدا کرنے والے، زمین و آسمان کا نظام چلانے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، اور میرے پروردگار دین میں بھی دنیا میں بھی، کھوہ میں پڑے ہوئے بھی، عزیز مصر کے مکان میں بھی، جیل کی کوٹڑی میں بھی، اس وقت تخت شہنشاہی پہ ہوتے ہوئے بھی، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، اور میرے پروردگار تیرے سوا میرا ساز کوئی نہیں۔ ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعویل الاحادیث، اللہ میاں نے ملک عطا کیا، سلطنت عطا کی، حکومت عطا کی، تخت شہنشاہی بخشا، لیکن پھر بھی اللہ پاک کی حضور میں نبی کو عاجزی کرتے ہوئے دیکھو، نبی کو انکساری کرتے ہوئے دیکھو۔ اور میرے پروردگار فاطر السماوات والارض، زمین تیری، آسمان تیرا، نظام تیرا، میں بھی تیرا، یہ سارا جہان تیرا، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، اور میرے پروردگار تیرے سوا میرا پالنہار کوئی نہیں۔
تو آج اگر 4 پیسے مل جائیں خدا کو تسلیم نہیں کرتا، نبی کی نبوت کو نہیں مانتا، اللہ کے قرآن کو نہیں مانتا، اپنی زندگی کو فانی نہیں سمجھتا۔ تو جیسے ہزاروں آئے اور ہزاروں گئے، جب دنیا سے جانے لگتے ہیں خدا کی قسم کبھی کسی کو پتہ بھی نہ چلا۔ یوسف علیہ السلام صرف اس پر گزارا نہیں فرماتے، اور میرے پروردگار مجھے جو کچھ تو نے عطا کیا تیری بڑی مہربانی، یہ سب کچھ تیرا ہے، پر میں تخت شہنشاہی کو کافی نہیں سمجھتا، میرے لیے خزانہ کافی نہیں، میں تو تیری رحمت کے بغیر زندہ نہیں رہ سکوں گا۔ سر پہ تاج نبوت ہو، تخت شہنشاہی ہو، ملک کا حکمراں ہو، ملک کے اندر بادشاہت کر رہے ہو، ایسے وقت میں بھی دعا کرتے الہی یہ جہان فانی، یہ دنیا فانی، یہ میری شہنشاہیت فانی، یہ میری بادشاہت فانی، کیونکہ یہاں تو ہمیشہ دنیا میں ایسا ہی ہوا، خدا جانے یہ دنیا جلوہ گاہ ناز ہے کس کی، ہزاروں اٹھ گئے لیکن وہی رونق ہے مجلس کی۔ دعا کرتے ہیں اور میرے پروردگار تیرے کرم کے بغیر میرا گزارا کوئی نہیں، تیرے رحم کے بغیر میرا گزارا کوئی نہیں، تیری کریمی کے بغیر میرا گزارا ممکن نہیں، توفنی مسلمہ۔ حالانکہ نبی کو یقین ہے کہ میرا خاتمہ بالخیر ہوگا، میرا خاتمہ اچھا ہوگا، میرا خاتمہ صحیح ہوگا، میرا دادا نبی، میرا باپ نبی، میرا پردادا نبی، میں نبی، ارے نبیوں کو آخرت کی فکر ہے اور تجھے آج فکر کوئی نہیں۔ یوسف علیہ السلام نے یہ نہیں مانگا میری مصر میں حکومت ہے، شام میں بھی ہو، فلاں ملک میں بھی ہو، حجاز میں بھی ہو، ہندوستان میں بھی ہو، فلاں جگہ بھی میری حکومت ہو۔ فرمایا میرے پروردگار جو کچھ عطا کیا تیری مہربانی، پر میں فانی، توفنی مسلمہ۔ او میرے پروردگار موت فرما برداروں والی عطا فرما۔ کیا مانگا ہے اللہ کے پیغمبر نے، خدا کی قسم قربان جاؤں یوسف علیہ السلام تیری نبوت میں، کیا مانگا ہے؟ الہی فرما برداروں والی موت عطا فرما، اپنے بندوں والی موت عطا فرما، نیکوں والی موت عطا فرما، توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین۔ میرا انجام نیک لوگوں کے ساتھ کر، میرا حشر، میرا قیامت میں اٹھنا، میرا پل صراط پہ سے گزرنا، میزان کے وقت، تمام وقت میں میرا حشر انبیاء کے ساتھ کر، صلحاء کے ساتھ کر، اپنے رضامند والے بندوں کے ساتھ کر جو تیری خوشنودی پہ قربان ہوئے، ان کے ساتھ میرا خاتمہ کر، میرا حشر کر۔ ارے پیغمبر مانگتا ہے تو کبھی نہیں مانگتا۔ تو جب بھی دعا مانگے گا الہی کارخانہ دے دے، یا اللہ بنگلہ دے دے، یا اللہ کوٹھی دے دے، یا اللہ سونی سی بیگم عطا فرما دے، اور کی مانگنا ہے تو؟ اور کیا مانگنا ہے؟ اولاد مانگے گا، بڑی سے بڑی شے مانگے گا، میں اب چھوٹا آفیسر ہوں مجھے بڑا آفیسر بنا دے، یہ میرے بڑے افسر کو ہیضہ ہو جائے، یہ مر جائے، اس کی جگہ مجھے عطا کر دے۔ یہی مانگو گے اور کیا مانگو گے؟ کیوں؟ موت پہ تیرا یقین نہیں، خاتمے پہ تیرا یقین نہیں، قیامت پہ تیرا ویسے یقین نہیں، تو قیامت کیوں مانگے؟ ادھر دیکھ اللہ کا پاک پیغمبر ہے، خود بھی نبی، یہاں کوئی کہتا ہے میں سید ہوں مجھے کیا غرض ہے، کوئی کہتا ہے میں قریشی ہوں مجھے کیا غرض ہے، میری نجات یوں ہی ہو جائے گی، مجھے تو فلاں پکڑ کے لے جائے گا، فلاں ولی پکڑ لے گا، فلاں میرا خاندان مجھے لے جائے گا۔ یہاں پر تاج نبوت جھکائے ہوئے ہیں، توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین۔ میرا انجام نیک
لوگوں کے ساتھ کر، مجھے موت فرما برداروں والی موت عطا فرما۔ قرآن کریم میں یوسف علیہ السلام کی دعا نقل کر کے تمہیں جھنجھوڑا ہے، تمہاری غیرت کو جھنجھوڑا ہے، تمہارے ایمان کو جھنجھوڑا ہے کہ پیغمبر نے کیا مانگا اور تم کیا مانگتے ہو۔ اور یوسف علیہ السلام مانگ رہے ہیں اللہ میاں سے، اپا مانگتے ہیں قبروں سے۔ یہ بھی تو کتنا بڑا فرق ہے۔ 1,24,000 پیغمبر دنیا میں تشریف لائے، قرآن کریم میں بے شمار نبیوں کا ذکر ہے۔ آدم علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ نوح علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ ابراہیم علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ یوسف علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ یعقوب اسحاق علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ زکریا یحییٰ علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ سلیمان علیہ السلام نے کس سے مانگا؟ خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے مانگا؟ اور سارے نبی غلط رہے، ایک تو صحیح آ گیا کہیں سے۔ تو ایک تو ثابت کر کے دکھا۔ 1,24,000 نبیوں میں سے 1,29,000 صحابہ میں سے، مدنی کے شاگردوں میں سے نبوت نے، نگاہ نبوت نے جن کو رنگا ہے، صدیق اکبر سے لے کر بلال تک، ادنا سے لے کر اعلیٰ سے تک، اور تمام صحابہ کرام میں سے تو ثابت تو کر دے کہ خدا کے دروازے کے سوا کبھی کسی صحابی نے چولی پھیلائی۔ تو ناظرین کرام، یہ بیان آپ کو کیسا لگا؟ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ نے اس بیان کو مکمل سنا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی قاری حنیف ملتانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔